أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يظنون أنهم أنهم ملاقو ربهم أنهم ملاقو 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 نہیں ہے ٹھیک ہے انہم ملاقو یہ جو قاف کے ساتھ واو ہے اس کو بھی مارک کر لیں الذین یظنون انہم ملاقو ربہم پھر سے الذين يظنون انهم ملاقو ربهم يظنون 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 الذين يظنون انهم ملاقو ربهم بهم الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون وأنهم إليه راجعون وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ حمزہ ہے نا ٹھیک ہے اور حمزہ کے نیچے کیا ہے اس کو علیہ نہیں پڑھیں گے إِلَيْهِ اس کو بھی مارک کر لیں پھر سے پڑھیں وَأَنَّهُمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پھر سے وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ يَا بَنِي إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم پھر سے پڑھیں جہاں پہ مت کھینچنی ہے صرف وہیں کھینچیں اسرائیل اذکروا را کے ساتھ واو ہے آگے نظر آ رہا ہے سب کو ٹھیک ہے تو اس واو کو مس نہیں کرنا صرف پیش نہیں پڑھنا ہے بلکہ اس واو کو بھی ساتھ پڑھنا ہے پھر سے یا بنی وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ شروع سے اس آیت کو پڑھیں یا بنی اسرائیل اذکروا
وَأَنِّي، وَأَنِّي، پھر سے پڑھیں یہاں سے، وَأَنِّي، وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ.